ہم کو دھمکیاں دیتے تھے دھمکیاں, لیکن انہوں نے دوبارہ آ کر ہم پر دعویٰ بول دیا. ہمارے ساتھ میں اور میرا کزن تھا, میرے ساتھ ہمارے گھر کی عورتیں تھیں, انہوں نے ہمارے ساتھ بہت بڑا تشدد کیا, بہت ہمارے ساتھ ظلم کیا, ظلم کر کر کے ہمارا یہ حال کیا کہ میرا یہ دیکھو میرا دانت بھی ٹوٹ گیا, میرا سر بھی پھوڑ دیا, اور یہ دیکھو میرا ہاتھ پہ ہتھوڑوں کے ساتھ انہوں نے استعمال کیا, ہتھوڑے مار مار کر انہوں نے میرا سارا جسم زخمی کر دیا. میں ابھی چلنے پھرنے کے بہت تنگ ہوں, لہٰذا میں التماس ہے کہ میرے ساتھ انصاف کیا جائے. میں ہاتھ جوڑ کر بیٹھے سی, سانو آ کے مارے انہیں, ساڑے تے استدوج کیتا انہیں, اسی غریب ہے گئے, وہ زمیندار ہے گئے, اج ہی میری ساس دی باہ توڑ دتی, سانو مارا انہیں, ساڑے وال کھچے انہیں, میرے جیٹھ نو بڑا مارا انہیں, نو کھچ لے انہیں, انہیں ساڑے نال ظلم کیتا, سانو انصاف دتا جائے, اسی ہاتھ بن کے معافی منگنے تو تو سانو انصاف دتا جائے, ساڑے تے رحم کرو. میرے نال شکتی ہے تے دعا, میرے نال موئے بھی ہے تے سارے انتقال تے چکیاں ہی میں لگائیاں, میرے پیو نال کنیکشن بھی ہے تے سارے نال بڑی زیادگی ہوئی ہے. میرے میں انپڑھ جا بندہ ہاں تے بہت ظلم ہو رہی ہے جی تے ہر کوئی صاحب ہر کوئی صاحب.